बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन नबी हुरैरत क़ाल लम्मा तुवफ़्फ़िय रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वस्तुख़्लिफ़ा अबू बकर बादा व कफ़र मन कफ़र मिनल अरब क़ाल उमर इब्नुल ख़त्ताब ले अबी बकर कैफ़ तुक़ातिलुन नास वक़द क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उमिरतु अन उक़ातिलन नास हत्ता यक़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह फ़मन क़ाल ला इलाहा इल्लल्लाह फ़क़द असमा मिन्नी मालहु व नफ़्सहु इल्ला बिहक़्क़ि व हिसाबहु अलल्लाह। फ़क़ाल अबू बकर वल्लाहि ला उक़ातिलन्न मन फ़र्रक़ बैन सलात व ज़कात फ़इन्न ज़कात हक़्क़ुल माल वल्लाहि लौ मनऊनी अक़ालन कानू युवद्दूनहु इला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लक़ातलतुहुम अला मनेही। फ़क़ाल उमर इब्नुल ख़त्ताब फ़वल्लाहि मा हुवा इल्ला अन रअयतुल्लाह क़द शरअ सद्र अबी बकर लिल-क़िताल फ़अरफ़्तु अन्नहुल हक़्क़। ये नसाई की रवायत है, रकम है 3059। तर्जुमा ये है, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु का बयान है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से रुखसत हुए और आपके बाद अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु आपके जानशीन बनाए गए और अरबों में से जिन्होंने इनकार करना था उन्होंने इनकार कर दिया। यानी हुआ क्या? हुआ ये कि ईमान तो लोग ले आए थे, जिस वक्त अल्टीमेटम दे दिया गया था तो एक बड़ी तादाद के बारे में ख़ुद कुरान ने ये बताया है कि वो दीन में दाखिल हो गए, बल्कि तस्वीर खींचती है कि यदखुलून फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा। जिस साल में ये सब हुआ उसको आमुल वफूद कहा जाता है। जगह जगह से मुख्तलिफ़ कबीलों से लोग आए और आकर मुसलमान हो गए। इसके बाद जो ज़िम्मेदारियाँ शख्सी लिहाज से थीं वो तो बहरहाल अल्लाह और उसके बंदे ही के दरमियान होती हैं, उनमें कोई दारोगीर भी नहीं होती थी, तलकीन नसीहत ही है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब आते थे तो आप बैत भी लेते थे, नसीहत भी करते थे, सवालों का जवाब भी दे देते थे। कई वफूद का ज़िक्र हदीसों में आता है, वो आए, उन्होंने आके अपनी बात मुश्किलात भी बयान की, लेकिन आपने बता दिया कि दीन में किसकी गुंजाइश है किसकी नहीं है, वो वाज़ेह हो गया। ज़कात एक ऐसी चीज़ थी कि जो अरबों के लिए बिल्कुल ही एक नादिर मामला था कि वो अब गोया एक मुतय्यन रकम, और वो जिस तरह मैं पहले भी कई बार अर्ज़ कर चुका हूँ कि माल में 2.5% पैदावार की मुख्तलिफ़ सूरतों में 5, 10 और 20% तक लोगों को देना थी। तो रसूलुल्लाह के ज़माने में तो लोग देते रहे। जब ज़कात का कानून नाफिज कर दिया गया तो हुकूमत की तरफ से तहसीलदार जाते थे, वो जमा कर लेते थे। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इत्माम हुज्जत कर दिया तो ये सूरह तौबा में हम देख चुके हैं कि ये वाज़ेह कर दिया गया था कि 3 शर्तें हैं जिनकी बुनियाद पर तुम्हारी ये हैसियत कबूल कर ली जाएगी कि तुम अब इख्वानुकुम फिद्दीन, यानी सहाबा को ख़िताब करके कहा था कि ये दीन में तुम्हारे भाई बन जाएंगे। तो उसमें पहली चीज़ ये थी कि वो तौहीद का इकरार करें, जो इस्लाम की दावत है उसे कबूल कर लें। दूसरे ये कि नमाज का एहतमाम करें, तीसरे ज़कात दें। तो ये कुरान ने बयान कर दिया था कि ये लाजमी शराइत है, इनमें कोई तख़फ़ीफ़, कोई कमी, कोई उज़र नहीं होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद इनमें से बाज़ लोगों ने सैयदना सिद्दीक़ को ज़कात देने से इनकार कर दिया। ये उस वाक़े का ज़िक्र हो रहा है। तो अब उन्होंने क्या किया, क्या बहस हुई, क्या मामला हुआ, उसकी बड़ी तस्वीर यहाँ पर नुमायाँ तस्वीर आती है। इससे पीछे हम जो रिवायत पढ़ चुके हैं उसमें तफसील से कुरान मजीद के इस कानून को बयान भी कर दिया गया है जो सूरह तौबा में है। ये कहते हैं कि जब आपके जानशीन बनाए गए सैयदना सिद्दीक़ और अरबों में से जिन्होंने इनकार करना था उन्होंने इनकार कर दिया। ये नहीं कि सारे के सारे लोग इर्तिदाद इख्तियार करके ज़कात देने से मुनकिर हो गए, बल्कि बहुत से लोगों ने इसका इनकार कर दिया। तो सैयदना सिद्दीक़ ने यह फ़ैसला किया, यहाँ इतनी बात मुक़द्दर है कि मैं इनके ख़िलाफ़ जंग करूँगा। यानी जो अल्लाह ताला ने इनके लिए शराइत बयान की थी उनमें से किसी एक शर्त को भी ये पूरा नहीं करेंगे तो चूँकि असल सज़ा इनकी क्या थी, कत्ल, मौत की सज़ा थी इनके लिए, उससे बचे थे ये इन 3 शराइत को पूरा कर देने के बाद।
تو میں اس کو معاف نہیں کروں گا۔ اس پر عمر بن الخطاب نے سیدنا صدیق سے کہا، آپ ان لوگوں سے کس طرح لڑیں گے جب کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر چکے ہیں کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں ان لوگوں سے جنگ کروں یہاں تک یہ لا الہ الا اللہ کہہ دیں۔ پھر جس نے لا الہ الا اللہ کہہ دیا اس نے اپنا مال اور اپنی جان مجھ سے محفوظ کر لی۔ تو انہوں نے حوالہ دیا کہ میں نے تو رسول اللہ سے بھی بات اس طرح سنی ہوئی ہے، آپ نے اسی کو بیان کیا تھا۔ تو سیدنا صدیق نے اس موقع کے اوپر یہ بتایا کہ یہ بات ٹھیک نہیں ہے، یہ کسی موقع پر بالاجمال اسی بات کو بیان کیا ہے، ورنہ سورہ توبہ میں اللہ تعالیٰ نے 3 شرائط بیان کی ہیں، پھر انہوں نے ان کو دہرایا۔ یعنی سیدنا صدیق کے حوالے سے یہ بیان ہوا ہے کہ میں ان میں ایک شرط کا نہ اضافہ کروں گا نہ کمی کروں گا، لا اسأل فوقہن، یعنی میں ان پر کوئی اضافہ نہیں کروں گا، لیکن یہ شرطیں میں پوری کرواؤں گا ہر حال میں۔ تو انہوں نے یہ بیان کیا کہ میں نے تو بات اس طرح سنی ہوئی ہے، اور حضور نے فرمایا تھا کہ جس نے توحید کا اقرار کر لیا اس نے اپنا مال اور اپنی جان مجھ سے محفوظ کر لی، الا یہ کہ پھر اس کے خلاف کوئی حق قائم ہو، یعنی وہ کسی کو قتل کر دے، کوئی فساد برپا کرے، یا کسی موقع پر کسی کا مال غبن کر لے یا کچھ اور کرے، تو وہ حقوق قائم ہوں گے، ورنہ محض کفر کی بنیاد پر کارروائی نہیں کی جائے گی۔ وَحِسَابُهُ عَلَى اللَّهِ، اور اس کا حساب اللہ کے ذمے ہے، اللہ تعالیٰ چاہے گا جو کچھ قیامت میں اس کے ساتھ کرے گا۔ تو سیدنا ابو بکر نے یہ سنا تو فرمایا، خدا کی قسم میں ان لوگوں سے ضرور لڑوں گا جو نماز اور زکوٰۃ میں فرق کرتے ہیں، کیونکہ یہ 3 شرائط ہیں جو بیان کر دی گئی ہیں اور قرآن مجید میں بیان ہوئی ہے، فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ۔ تو میں ان میں سے کسی شرط کو معاف نہیں کر سکتا، اس لیے کہ زکوٰۃ مال کا حق ہے۔ تو فرمایا کہ تم جو الفاظ بیان کر رہے ہو اس میں بھی اللہ بحق ہی کہا گیا ہے، تو وہ حق اللہ اور رسول نے قائم کر دیا ہے، یعنی ایک مسلمان حکمران کی حیثیت سے بھی مجھے حق ہے کہ میں زکوٰۃ میں جبر کروں، تو اس وجہ سے میں تو وہ ہر حال میں لوں گا، اس میں کوئی معافی کا سوال نہیں ہے۔ خدا کی قسم جانور کو باندھنے کی ایک رسی بھی انہوں نے مجھ سے روکی، وہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیتے تھے، تو میں اس روکنے پر ان سے لڑوں گا، یعنی کوئی رعایت نہیں ہوگی۔ عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، بخدا بات یہ تھی کہ ابو بکر کو اللہ نے اس جنگ کے لیے شرع صدر عطا کر دیا تھا، سو میں سمجھ گیا کہ یہی حق ہے، یعنی وہ بالکل واضح تھے، میرے ذہن میں تردد تھا، میں نے اس کو پیش کر دیا۔ تو یہ جو حوالہ دیا ہے انہوں نے، اس پر میں نے لکھا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کسی موقع پر بالاجمال بیان فرمائی اور اس میں نماز اور زکوٰۃ کا ذکر نہیں کیا۔ سیدنا عمر کو اسی سے خیال ہوا کہ عذاب سے بچنے کے لیے غالباً ایمان ہی تنہا شرط تھی، اور انہوں نے اپنا یہ اعتراض صدیق رضی اللہ عنہ کے سامنے پیش کر دیا، یعنی یہ وجہ ہوئی اس کی۔ یہ جو بات بعض اوقات بالاجمال بیان ہوتی ہے، اس کی بہت مثالیں قرآن مجید میں ہیں، یعنی قرآن مجید کبھی صرف ایمان کا ذکر کرے گا، عمل صالح کا ذکر نہیں کرے گا، وہ ایک فرع کے طور پر گویا مقدر ہے۔ اسی طریقے سے کبھی دونوں کا ذکر کر دے گا، اور ایک مقام پر یا بعض اور مقامات پر یہ ہمیں معلوم ہے کہ ایک تیسری چیز کا ذکر بھی کر دیا ہے۔ تو یہ ذکر کے مواقع بعض اوقات اجمال میں ہوتے ہیں، بعض اوقات کسی اصل کو بیان کر دیا جاتا ہے، فروع بیان نہیں کی جاتی، تو اس سے ان کو غلط فہمی ہوئی۔ اور اس کے بعد یہ بات بھی واضح کر دی کہ یہ جو انہوں نے کہا کہ یہ مال کا حق ہے، یعنی وہ حق جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے عائد کیا گیا ہے، اور اہل عرب تو ایک طرف، کوئی دوسرا مسلمان بھی اس کو حکومت کو ادا کرنے سے انکار نہیں کر سکتا۔ تو انہوں نے دونوں دلیلیں پیش کر دیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے شرائط بھی تینوں تھیں، میں وہ پوری کراؤں گا، اور صرف یہی نہیں ہے، یہ تو مال کا حق ہے جو ہر مسلمان پر بھی عائد ہے، عام حالات میں بھی مجھے لینا ہے۔ تو یہ میں عرض کر چکا ہوں کہ یہ در حقیقت وہ معاملہ ہے جو سورہ توبہ کا موضوع ہے، یعنی اللہ کے رسولوں کی طرف سے اتمام حجت کے بعد ان کے منکرین جو ان کے زمانے میں ہوتے ہیں، ان کے ساتھ کیا معاملہ کیا جاتا ہے۔ اگر وہ ایمان قبول کر لیں اور کسی شرط کو پورا نہ کریں تو اس وقت بھی کیا قانون ہے، یہ روایتیں اور حدیثیں اسی کو بیان کر رہی ہیں، گویا سورہ توبہ کی تفہیم و تبیین ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے۔
اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.